जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका मेज़बान हुसैन खेमू। आज एक खुसूसी प्रोग्राम के लिए हम इस्लामाबाद में मौजूद हैं। हमारे साथ मौजूद है ज़रताज गुल साहिबा जो स्टेट मिनिस्टर हैं क्लाइमेट चेंज की। मैडम आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। सबसे पहले ये बताएं मैडम, सियासत में आना कैसे हुआ? सियासत में स्टूडेंट लाइफ से इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन से हिस्सा थी, और जब स्टूडेंट थी तो वॉलंटियरली शौकत खाने में हमारे प्रिंसिपल की तरफ से ये ऑर्डर था तमाम स्टूडेंट्स के लिए कि 1 मंथ जो है आपने किसी अपने इलाके के क्राफ्ट्स को देखना है, रिसर्च करनी है। 2nd मंथ जो है आप लोगों ने समर हॉलीडेज करना है, उसमें कोई ह्यूमैनिटेरियन काम करना है। तो ह्यूमैनिटेरियन वर्क के लिए मैं शौकत खान में और भी स्टूडेंट्स थे, हमने वॉलंटियर किया। वहाँ पे मैंने देखा कि किस तरह सबके साथ इंसाफ होता है, कितना एक्सपेंसिव इलाज इतने लोगों को मुफ्त किया जाता है, और वहाँ पे कोई लाइन नहीं लगती, सिफारिश कोई नहीं होती। और मुसाफिर खाना देखा, साथ ही था कि जिसमें जो मरीज के साथ जो दूर से लोग आए होते हैं उनको किस तरह उनकी हिफाजत की जाती है, 2 वक्त का खाना दिया जाता है और साथ 2 लोग स्टे कर सकते हैं। तो इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन का हिस्सा बनी। फिर 2012 में कोर कमेटी की सबसे यंगेस्ट वो बनी, मेंबर बनी। तो शुरू से था कि अगर कभी पॉलिटिक्स में जाना ही है, ये तो नहीं सोचा था कि डायरेक्ट इलेक्शन कंटेस्ट करूंगी, पर ये जरूर था कि अगर तो पाकिस्तान में कोई पॉलिटिक्स में फ्यूचर है हम जैसे यंगस्टर्स के लिए या नॉन पॉलिटिकल लोगों के लिए, या जिसके बावजूद सियासत में ना हो, तो वो सिर्फ और सिर्फ पीटीआई है जो कि जदीद पुश्ती लोगों को टिकटें नहीं देती है, वो यंगस्टर्स को टिकटें आप वो पॉलिटिशियन है जो खान साहब की करिश्मे से आप मुतासिर हुए और पीटीआई को ज्वाइन किए, तो स्टिल यू आर सेटिस्फाइड? जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का कैरिस्मा है एज ए लीडरशिप का, अब तो खैर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है कि शान रसूल का मुकदमा लड़ना, उम्मत रसूल का मुकदमा लड़ना, और उम्मत मुस्लिमा का मुकदमा लड़ना, फ़लस्तीन का और पाकिस्तान की सॉवरेनिटी का मुकदमा लड़ना, दुनिया के उन टॉप लीडरान में से आगे जिसपे फोरम पर उनका वेट किया जाता है। तो कैरिस्मा तो बहुत बड़ा है उनका, अब वो सिर्फ पाकिस्तान के नहीं बल्कि दुनिया में भी एक लीडरशिप का रोल उनका बहुत बड़ा हो गया है। दुनिया में तो बहुत बड़ा हो गया इमरान खान साहब का रोल। क्या समझती हैं आप, पाकिस्तान में भी खान साहब इतने ही पॉपुलर है? खान बहुत ज्यादा पॉपुलर है, क्योंकि 3.5 साल में हमारी हुकूमत ने इमरान खान ने प्रूव किया है कि ये आम आवाम के लिए सोचती है, अपने महल नहीं बनवाती, अपने शुगर मिलें नहीं बनाती, अपनी फैक्ट्रियाँ नहीं बनाती, कोई प्रोटोकॉल नहीं है, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के खर्चे खत्म कर दिए हैं, हमने अपने आप को कट डाउन किया है। इस पे थोड़ी सी हम आपसे बात करेंगे, पहले हम आपके इनिशियल लेकिन मैं वो आपको बताना चाहती हूँ कि एक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की लीडरशिप का रोल ज्यादा हो गया, लोगों का ट्रस्ट ज्यादा हो गया, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के पाए का कोई लीडर पाकिस्तान में नहीं है। सरदार अवैस लगारी 54,000, सरदार दोस्त मोहम्मद खोसा 31,000, ज़रताज गुल साहिबा 79,815 वोट, ये इतने बड़े साथ ये खूबसूरत से झगड़ा लिया। अगर आप बाहर और आपको ये पता हो आपकी, और आपको ये मेरा फोकस है क्या, फोकस मेरा जब भी सियासत में कभी पाकिस्तान में पाकिस्तान को गालियां नहीं दे रही है, शिकवे नहीं कर रहे सिस्टम के अंदर रह के सिस्टम को ठीक। तो 2013 में भी मैंने इलेक्शन लड़ा, मैं रनर अप बनी। उस वक्त मैंने हल्के से मैंने कभी 5 साल में कि मैंने किस तरह अपने किया। मेरा ख्याल है कि लोगों ने ये देखा कि कैंडिडेट है जो हमारे साथ खड़ी रही। उसमें मेरे ख्याल में मुझे बलूची हमारा सराय दोनों का भी हमारे आपको धीर आनी मेरे सिंधी में वो मैंने इससे पाकिस्तान का कह दिया कि पाकिस्तान में हमारे कल्चर में जब मैं वोट मांगने जाती थी तो मुझे कहते थे कि बेटे को तो हम कत्ल माफ कर देते हैं, हम तो फिर हमसे वोट मांगते हैं। ये जो धीर आनी है ये सिंधी का लफ्ज़, वेरी ब्यूटीफुल, इतना खूबसूरत लफ्ज़ है। तो मेरे लोगों ने डेरा गाजी खान के गयूर ने उसकी इज्जत रखी, लाज रखी। जहाँ तक मुझे समझ आई है वो ये चाहते तो थे कि वो निजात हासिल करे सरदारों से। खोसा लगारी की ही आपस में जब से ये मुल्क बना था फाइट होती थी, उन्हीं की सीट थी, या तो खोसा जीतते या लगारी। तीसरे बीच में कभी सिर्फ डॉक्टर नजीर शहीद सीट पे आए थे, उनको भी फिर शहीद कर दिया गया था, इसलिए डॉक्टर नजीर शहीद है।
ان کی فیملی نے بھی پھر میرا ساتھ دیا ڈاکٹر نذیر شیر کی. تو میرا خیال ہے کہ ان کو یہ سمجھ آئے کہ ایک تو سیریس کینڈیڈیٹ ہے, بہادر ہے. پرائم منسٹر عمران خان بہت زیادہ کام کر چکے تھے, 23 سال کی جو ان کی جدوجہد ہے اس کا بینیفٹ مجھ جیسے ینگسٹرز نے لیا. لیکن یہ کہ ان کو یہ ضرور سمجھ آئی کہ اس کے ساتھ ہمیں ملنے میں کوئی ایشو نہیں ہے, اس کے گھر جانے میں کوئی ایشو نہیں ہے. سرداروں کی جو کوٹھیاں بند ہوتی ہیں ابھی بھی بند ہوتی ہیں, پورا پورا دن وہاں بیٹھے رہتے ہیں, شام کو آ کے ان کا کرندہ آتا ہے کہ سردار سنتی پئی ہے. تو وہ میرا خیال میں جو ان کو مجھ سے ریلیٹ کرنا ہوا, ان کو فیل ہوا کہ ہمارے جیسے. وہ میں نے ابھی پریکٹیکل بھی دیکھا کیونکہ مجھے 1 گھنٹہ باہر لگا, جو لوگ آپ سے ملنے آئے تھے آپ ان کے لیے کام کر رہے تھے. کیا زرتاج گل صاحبہ ابھی تک اسی طرح سے پاپولر ہیں وہاں پہ؟ پاپولیرٹی تو آپ کرائٹیریا ایک تو ووٹ کا ہے, 2023 میں انشاءاللہ جب الیکشن لڑے گا اس سے آپ کو اندازہ ہوگا. دوسرا یہ کہ آپ عوام سے پوچھیں ہمارا مقصد کیا ہے. میں جو سیاست میں تھی میرا رول یہ تھا کہ میں نے کہا تھا کہ میں اسٹیٹس کو چیلنج کرتی ہوں اور میں ان سے مختلف ہوں. ابھی تک جو 3.5 سال میں نے یہ ثابت کیا میرے پاس کوئی پروٹوکول نہیں ہے. میرے آفس کے اندر آپ نے خود 1 گھنٹے سے دیکھ لیا, یا میرے گھر میں ڈیرہ غازی خان میں میں نے 3.5 سال میں بیماری میں بھی میں نے جمعہ ہفتہ اتوار مس نہیں کیا. میں اپنے عوام میں جاتی ہوں, میں ان کے ساتھ بیٹھتی ہوں, گلے شکوے سنتی ہوں, مسائل ان کے حل کرتی ہوں. ڈیولپمنٹ پیکج میں ہائیسٹ لے کر گئی ہوں. ڈیرہ غازی خان کا پہلا کارڈیالوجی ہاسپٹل, مدر اینڈ چائلڈ ہاسپٹل, پہلی وومن یونیورسٹی اور کیڈٹ کالج, یہ پہلے ٹاپ جو میرے فلیگ شپ پروگرام ہے جو میں اپنے حلقے میں لے کر گئی ہوں, اور ان کی اور وہ تقریباً آپریشنل ہونے والے ہیں. باقی سیوریج, نالی سولنگ تو روٹین کا, یا بجلی کے جو نیو ولیج الیکٹریفیکیشن ہے سو ایسا وہ تو چلتی رہتی ہے. دوسرا میں ان کی غم خوشی میں شریک ہوئی ہوں. تیسرے کہ میں نے کبھی ان سے فاصلہ نہیں رکھا. وہ جو سردار آتے تھے نا یا پرانے سٹس کو کے پولیٹیشین کہ آخری سال ان کی یاد آتا تھا کہ الیکشن لڑنا ہے تو آپ منت سماجت کر لیں. مجھے یاد نہیں ہے کہ میں نے کسی دن اپنا آپ کو منسٹر سمجھا ہو, یا میں نے کسی دن یہ سمجھا ہو کہ میں اسلام آباد رہ جاؤں. میں نے اپنا ٹھکانہ, میں نے اپنا فوکس, اپنی ایفرٹس اور اپنی انرجیز میں نے ڈیرہ غازی خان کے لیے وقف کی ہوئی ہے. تو وہ لوگوں نے یہ ضرور دیکھا ہے کہ یہ, اور دوسرا یہ کہ جتنی میرے پاس پاور آتی گئی میں زیادہ عاجز اور انکسار ہوتی گئی. مجھے لگا کہ اللہ کی پکڑ حکمران کے لیے بہت سخت ہوتی ہے. تو انسان لفاظی تو اچھی کر لیتا ہے لیکن اللہ کی جو پکڑ ہے اس سے کون بچے گا. تو میں نے ایٹ لیسٹ اپنے ووٹ کو جسٹیفائی کیا, اپنا کریکشن جسٹیفائی کیا. تو آئی ایم شیور کہ جب 2023 کا الیکشن ہوگا ضرور یہ لوگ بات سوچیں گے کہ میں ان کے ساتھ اسی طریقے سے کھڑی رہی. میں نے اسلام آباد کے لیے اپنے حلقے کو کمپرومائز نہیں کیا. بہت سارے لوگ ہیں جو اسلام آباد کے ہو کے رہ جاتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ 2023 میں جو سردار ہیں ان کے لیے تھریٹ ایگزسٹ ہے. دیکھیے جب میں وہاں پہ آ گئی ہوں, جتنی میری ایج ہے, جتنا میری سیاست ہے, ہماری پارٹی پہلی دفعہ آلموسٹ سندھ کے علاوہ پورے پاکستان میں اس میں آئی ہے, پاور میں آئی ہے. جتنا کنوکشن اور جتنا کام کیا ہے, میرا خیال ہے کہ صرف 2023 نہیں, ہمارے علاقے کے سیاستدانوں کو تحیات یہ سوچ لینا چاہیے کہ میں وہاں بیٹھی نہیں ہوں, میں ان کو یہ جگہ نہ دینے والی ہوں, نہ عوام ان کو ایکسیپٹ کرنے والے ہیں. کیونکہ میں نے ایٹ لیسٹ اپنے کردار سے یہ ثابت کیا ہے کہ سیاستدان مختلف ہو سکتے ہیں, سیاستدان غم خوشی میں شریک ہو سکتے ہیں, وہ سیاست کے علاوہ اور الیکشن کے علاوہ بھی ملتے ہیں آپ کو. اور دوسرا یہ کہ 1-1 روپے کا حساب ہے, ساری دنیا کو پتا ہے کہ میرے اوپر 1 روپے کی کرپشن نہیں ہے, نہ میرے لیڈر کے اوپر نہ میرے اوپر. کیونکہ وہی بات ہے کہ 70 سالوں سے ستائے ہوئے عوام ہیں, ان کے آنسو کا دکھ کا مداوع یہی ہے کہ ہم ان کا حق ووٹ کا ڈیولپمنٹ کے ذریعے ادا کریں. رائٹ میڈم, ابھی آپ کے منسٹری پہ آتے ہیں. یہ جو کلائمیٹ چینج ہے ویسٹ میں, اس کی بہت اہمیت ہوتی ہے. ماحولیات ہمارے یہاں لوگوں کو اتنا پتہ نہیں ہے, آپ کو پتہ ہے, خان صاحب کو پتہ ہے, اور انہوں نے پروو بھی کیا, وہ چیف گیسٹ بھی بنے, بورس جانسن نے بھی اپریشیٹ کیا. پہلے یہ عوام کو بتائیں کہ یہ آپ کی کلائمیٹ چینج, یہ ماحولیات ہے کیا, اس کی ریسپانس. میں سمجھتی ہوں کہ جب ہم نے پہلے سٹارٹ کیا تو نو ڈاؤٹ بڑا مشکل تھا لوگوں کو بتانا کہ کلائمیٹ چینج کیا بلا ہے, لوگوں کو نہیں پتا. دوسرا یہ کہ چونکہ میں بھی ایک واحد خاتون تھی جو پی ٹی آئی کی ٹکٹ پہ الیکشن ڈائریکٹ جیت کے آئی تھی. میرے علاقے کے لوگ بھی کہتے تھے کہ یہ تگڑے منسٹری نہیں ہے, کوئی تگڑے منسٹری ہے, کیا منسٹری ہے. لیکن اب ان کو یہ بات سمجھ آئی ہے کہ ہاں یہ رول بڑا اسٹرانگ ہے, اور اس کے انٹرنیشنل اور نیشنل جو کانوٹیشن ہے وہ بہت اسٹرانگ ہے, پورٹ فولیو بہت اسٹرانگ ہے. اور اب تو بچے کی زبان پہ کہ ہم نے درخت لگانے, ہم نے پودے لگانے ہیں. اسکولوں میں بھی یہ اویئرنیس شروع ہو چکی ہے. اور لاسٹ ایئر تو سب سے زیادہ پرفارمنس پلانٹیشن کے لحاظ سے مدرسہ کے بچوں کی تھی. اس کا مطلب علماء کرام کے اندر بھی
اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تو ساری زندگی اس میں گزری کہ پانی کا ایک قطرہ ضائع نہیں کرنا, صفائی نصف ایمان ہے, درخت صدقہ جاریہ ہے, جانوروں کو پرندوں کو بھیجا آپ نے نقصان نہیں پہنچانا. تو ان کی تو ساری تعلیمات ہی نہیں ہیں. وہ میرا خیال ہے کہ اب ڈفرینٹ ہے کہ اب لوگوں کو اویئرنیس بھی آ گئی ہے. منسٹری کا رول کہ پاکستان آپ کہہ رہے ہیں کہ کلائمیٹ چینج کا مطلب صرف درخت لگانا نہیں, میں وہی کہہ رہی تھی نا کہ اب لوگوں کو یہ بات سمجھ آ گئی کہ پاکستان کو موسمیاتی تبدیلی کا سب سے زیادہ خطرہ ہے. چاہے وہ بلوچستان کے اندر یا تھر میں چولستان کے اندر زمین کا پانی لیول نیچے جا رہا ہو اور اس کی وجہ سے خشک سالی اور قحط سالی ہو, یا بارشیں اتنی زیادہ ہو جائیں کہ زمین میں کٹاؤ ہو جائے, لوگ انسانی جانوں سے بھی جائیں, فصلیں جو کھڑی ہیں وہ بھی تباہ ہو جائیں, یا پھر کراچی کے اندر ہیٹ ویو چلے اور اسے 3000 لوگ جو ہیں, یا پھر 37 لوگ ایک ہی رات کراچی کے اندر اربن فلڈنگ سے جو ہے وہ شہید ہو جائیں. لوگوں کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے کہ فوڈ سیکیورٹی کو تھریٹ ہے, ہماری زندگی کو تھریٹ ہے, اور ہماری جغرافی ڈیموگرافی ایسی ہے کہ پاکستان سب سے زیادہ ان ممالک میں شامل ہے کہ جن کو خطرہ ہے موسمیاتی تبدیلی سے. اب اسے نمٹنا کیسے ہے؟ جو ہم نے فلیگ شپ پروگرام شروع کیے, چاہے وہ 10 بلین سونامی ہے, گرین پاکستان ہے, ای ویکل پالیسی ہے, یا پھر کلائمیٹ سمارٹ ایگریکلچر ہے, یا پلاسٹک بیگز بین ہے, یا پھر رینیویبل انرجی ہے, اس میں زیادہ جو سمجھ ہے وہ میرے خیال میں لوگوں کو 10 بلین سونامی اور گرین پاکستان کی وہ آسان ہے ان کو سمجھنا. صفائی کیسے کرنی ہے, گندگی نہیں پھیلانی, درخت لگانے ہیں, یہ تو صدقہ جاریہ سنت نبوی. دوسرا یہ کہ کتنی سے ہیبیٹاٹ بڑھتی ہے, کتنے سے آپ کی فوڈ سیکیورٹی بہتر ہوتی ہے, کتنی آپ کی ایئر پولوشن سے کم ہوتی ہے. سب سے سستا اور آسان طریقہ ہے میرے خیال میں وہ جو پرائم منسٹر عمران خان کی پودا لگانے کی ہر سب اس میں مونسون پلانٹیشن میں اسپرنگ پلانٹیشن کا جو ایک امیج ہے وہ شاید بہت اسٹرانگ ہے. میں سمجھتی ہوں شاید لوگوں کو زیادہ اس بات کی سمجھ ہے, ورنہ کام تو اور بھی بہت سارے ہو رہے ہیں. اچھا ایک میڈم, آپ اس پہ ریسرچ بھی کروا رہے ہیں, یہ جو ایکسٹریم گرمی ہو رہی ہے اور ایکسٹریم سردی ہو رہی ہے, اس کے ریزنز کیا ہیں دنیا میں اور خاص طور پہ پاکستان میں؟ وہ جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ بیسیکلی ہمارے پاس تقریباً ہماری جو ہسٹری ہے 20 سال سے تقریباً 157 کے قریب ایکسٹریم ویدر ایونٹس ہو چکے ہیں, ایسے ڈیزاسٹر ہو چکے ہیں, جس سے ثابت کرتا ہے, ڈیٹا ثابت کرتا ہے کہ پاکستان کی لوکیشن ایسی ہے. دیکھیں گلوبل وارمنگ جو ہے اس کا ہم نے کچھ نہیں کیا. پاکستان کا 1% کا بھی گلوبل وارمنگ کے اندر یا ایمیشنز کے اندر ہمارا کنٹریبیوشن نہیں ہے, کیونکہ پاکستان انڈسٹریل اسٹیٹ ہے ہی نہیں, ہم ایگریکلچر اسٹیٹ ہے. تو جن ممالک ہے جیسے ٹاپ 20 ممالک ہو گیا, امریکہ ہو گیا, بھارت ہو گیا, رشیا ہو گیا, فرانس ہو گیا, EU کے ممالک ہو گیا, چائنا ہو گیا, جو بہت انڈسٹریل ہیں اور ان کی ایمیشنز کی وجہ سے جو گلوبل وارمنگ ہے, اور گلوبل وارمنگ کی وجہ سے ہمارے آٹومیٹکلی ویدر پیٹرنز چینج ہو رہے ہیں, جس میں آپ نے کہا کہ سخت سردی ہے یا سخت گرمی ہے, یہ جو ہمارے پیٹرنز چینج ہو رہے ہیں, یا جو بارش ہے, جو مونسون کی بارش ہے وہ کچھ دنوں کے اندر ہو جانا, یا پورے 2 ہفتے کا سپیل یا 1 ہفتے کا سپیل 1 دن کے اندر ہو جانا, یہ جو ایکسٹریم پیٹرنز ہے جس کے لیے پاکستان بھی تیار نہیں ہے, ہمارے لوگ بھی تیار نہیں ہیں, ہمارے پاس اس طرح کی ٹیکنالوجی یا فیسیلیٹیشن بھی نہیں ہے, یہ اس کا ریزن ہے. رائٹ. جب آپ کی منسٹری آئی تو آپ کی منسٹری کے آتے ساتھ ہی جب آپ منسٹر ہوئی تو جو بارشیں ہوئی, جو بادل آئے, تو سوشل میڈیا نے کریڈٹ آپ کو دیا کہ یہ میڈم کی وجہ سے ہو رہا ہے. آپ نے کہا کہ یہ وزیر اعظم خان صاحب کی وجہ سے ہو رہا ہے بارشیں. اب آپ بتائیں یہ جو ایکسٹریم برف باری ہو رہی ہے یہ کس کی وجہ سے ہو رہی ہے؟ جی میں ہمیشہ ایک سنت کو میں کوٹ کرتی ہوں. اصل میں ہمارے ساتھ ایشو ہے کہ ہم ہمیشہ اس میں سے تھوڑا لفظ نکالتے. بات یہاں سے شروع ہوئی تھی کہ بیٹیاں اور بارش رحمت ہے, زحمت نہیں. زحمت اس کو انسان بناتا ہے. بہت ساری بیٹیوں کی پیدائش پہ بہت سارے لوگ نہ شکرے بن جاتے ہیں, ان سے پوچھو جن کی اولاد نہیں, اور کہتے ہیں بیٹی جنت کے دروازے پہ کھڑی ہوگی, گناہگار ماں باپ کے لیے بھی اللہ سے لڑائی کرے گی کہ میرے ماں باپ کو جنت میں بھیج دیا جائے. رحمت. دوسرا بارش جتنا سبزہ لے کر آتی ہے, جتنا فوڈ سیکیورٹی لے کر آتی ہے, جتنا اس سے موسم بہتر ہوتا ہے, لیکن چونکہ انسان کی پلاننگ ناقص ہے وہ ہمارے لیے مشکل کھڑی کر دیتی ہے. تو پھر ہم اس رحمتوں کو عذاب گننا شروع کر دیتے ہیں. یہ ڈیبیٹ یہاں سے شروع ہوئی. ہوا گیا کہ میں ایک فنکشن میں گئی, وہ ایک سوشل میڈیا پہ میری تصویر وائرل ہوئی کہ جب سے یہ وزیر موسمیات بنی موسم بہتر ہو گیا. اب ایک خاتون منسٹر خود کیا اس کے بارے میں, کسی نے لائٹر میں بات کی, میں نے لائٹر میں جواب دیا کہ بھائی میری وجہ سے نہیں, پی ایم صاحب کی وجہ سے. اس کو انہوں نے ایک سیریس ایک ایسی کونوٹیشن بنا لی جو کہ ہمارے بارے میں کہ جی یہ لوگ ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھے ہوئے تھے,
یہ لوگ جی فلانے جگہ جائے تو چل کے ایسے جا رہے تھے, ان کے کپڑوں کا رنگ یہ تھا, ان کی اسمائل ایسی ہے, یہ فلانا جو ہے اس کو یوں بولا ہے. بھائی یہ زندگی نہیں ہے. ہم ہمارے اوپر کرٹیسزم کرنی نا تو یہ کرو کہ ہم نے منی لانڈرنگ کی, ہم نے چوری کی, ہم نے کرپشن کی, ہم نے ذاتی جائیدادیں کی, یا ہم نے اپنے اس آفس پبلک آفس کو اپنی پرسنل گین کے لیے کیا, نہیں کیا نا. میڈم تو پھر جو چھوٹی موٹی جو اس پہ بھی آتے ہیں جو کرپشن کی انڈیکس ہے اس پہ بھی آتے ہیں. برف باری کے یہ جو مس مینجمنٹ ہوا ہے اس وقت پاکستان میں, وزیر اعظم صاحب ہمیشہ کہتے تھے کہ پاکستان میں جو ہمارے پاس موسم ہے, جو ہمارے پاس انفراسٹرکچر ہے وہ بالکل خراب ہے, اس کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے اور ہم ٹورزم کو سپورٹ کریں گے بیکاز پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے بلیس کیا ہوا ہے. اگر یہ مری جیسے انسیڈنٹ ہوں گے تو کیا ہم ٹورزم کو پروموٹ کر سکیں؟ دیکھیے سب سے پہلی بات ہے کہ ہمیں یہ سیکھنا چاہیے کہ پاکستان میں پہلی دفعہ ونٹر ٹورزم بہت بڑھ گیا ہے. ٹھیک, پہلے لوگ سردیوں میں گھروں میں بیٹھتے تھے, وہاں پر بارش بہت خوبصورت فنامین ہے, نیچرل فنامین ہے, لوگ دیکھنے جاتے ہیں, لیکن کسی نے یہ نہیں سوچا تھا کہ وہ طوفان میں بدل جائے گا اور وہ سٹارم بن جائے گا اور لوگ جو ہے کسی ایک سڑک پہ اس طرح پھنس جائیں گے اور لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ ہیٹر چلا رہے ہیں اور سیلنسر کو کیا ہوا اور کیا ان کے ساتھ اس طرح کے حالات ہوئے. ڈیزاسٹر تو ہوا ہے, 22 لوگ تو فوت ہوئے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. یا کراچی میں 37 لوگ ایک ہی رات کو شہید ہوئے اربن فلڈنگ کی وجہ سے. بے شک اس کا نیچرل سے زیادہ لوکل ایشو بھی تھا کہ کراچی کے نالے گندے کیوں, اس پر انکروچمنٹ کیوں ہے. بات وہی ہے کہ ایل پلاننگ تو ہے نہیں. دیکھیں ایل پلاننگ بھی ہے, سیریسنیس بھی ہے. آپ کے جو فیڈرل انفارمیشن منسٹر ہیں وہ ٹویٹ کرتے ہیں کہ آج 1 لاکھ گاڑیاں انٹر ہو چکی ہے مری میں. مری میں 32,000 کی جو ہے وہ کیپیسٹی ہے اور 72,000 گاڑیاں اس دن انٹر ہوئی. تو یہ ٹوٹل مس مینجمنٹ ہے. یہ بھی دیکھا ہوگا نا کہ اس کے بعد بھی لوگ تو جائیں پلازا پر نہیں کرنا. آپ کو پھر وہی ہمیں ایک بات کو سمجھنا کہ جب مری بنا, اسلام آباد بنا یا ہمارے گلیات بنے, اس وقت پاکستان کی آبادی 21 سال کے بعد تو سینسس ہوئے ہیں. پتہ چلا کہ ہم نے 10-12 کروڑ سے ایک دم سے 23 کروڑ پہ چھلانگ لگا دی, ہماری آبادی اتنی زیادہ بڑھ گئی. ہمارے پاس ہل اسٹیشن, ڈیسٹینیشن یا ہوٹل یا فیسلٹیز, پانی, پارکنگ پلازا اتنی ہی ہے. ٹورزم بھی بڑھ گیا, عوام کی تعداد بھی بڑھ گئی ہے. اس لیے تو پرائم منسٹر عمران خان بار بار کہتے ہیں کہ ہمیں ٹورزم کو سپورٹ کرنے کے لیے پراپر میکانزم چاہیے کہ وہ بڑھ گئی ہے پر کیپیسٹی نہیں اٹھائی جا سکتی. جیسے جب اسلام آباد بنا تھا 2 ہی ہاسپٹل بنے تھے نا, پمس بنا تھا, پولی کلینک بنا تھا. اب ہم کیوں ایکسٹینشن کر رہے ہیں کہ آبادی بڑھ گئی ہے. تو ہمیں اس کو کوپ کرنے کے لیے, ان چیزوں کے اوپر جانے کے لیے سیریسنس کی ضرورت ہے, جو کہ صرف ہماری حکومت میں ہے. دیکھیے پچھلی حکومتیں کیا کرتی تھی, صرف 1 دن کی پلاننگ کرتی تھی یا الیکشن کے لیے پلاننگ کرتی تھی کہ الیکشن کیسے جیتنا ہے. واحد پرائم منسٹر جو الیکشن جیتنے کے بعد پلاننگ یہ کر رہا ہے کہ اپنے ملک کو اور فیوچر کو, نیکسٹ جنریشن کو بچانا کیسے. کبھی آپ نے سوچا تھا کہ اتنے بڑے ڈیم بنیں گے 40-60 سال کے بعد پہلی دفعہ ڈیم بن رہی ہے. تو پارلیمنٹ میں ہمارا مذاق اڑاتے تھے کہ یہ ڈیم بنائیں گے. تربیلا ڈیم اور منگلا کے بعد کون سے ڈیم بنے. اب اگر آپ دیکھیں تو یہاں میرے بھاشا اور اتنے گوہزام اس طرح کے ڈیم بن رہے ہیں تاکہ ہمیں واٹر سیکیورٹی کے ایشوز نہ آئے. تو یہ جو لانگ ٹرم پلاننگ ہے, اگر ہم 10 ارب درخت لگا رہے ہیں, اگر ہم کلائمیٹ سمارٹ ایگریکلچر پہ جا رہے ہیں, یا اسلام آباد کا, کراچی کا, لاہور کا اگر ماسٹر پلان ریوائیو ہو رہے ہیں 20 اور اگر 40-50 سال کے لیے کہ ہم نے اس شہر کی آبادی کو لے کر کیسے جانا ہے, ان کو ہم نے فیسیلیٹیٹ کیسے کرنا ہے. یہ تو پہلی دفعہ ہمارے حکومت میں ہو رہا ہے. ڈیزاسٹر آتے ہیں مگر ڈیفائن یہ کرتا ہے کہ آپ نے آگے بڑھنا کیسے. جیسے اس ملک نے سیکھا جب 9/11 کے بعد ہمارے ملک میں جب ٹیررزم بڑھی, جس میں ہر گھر میں شہید تقریباً ہوا, تو ہمارے فوجی شہید ہوئے, ہمارے پولیس والے شہید ہوئے, ہم مسجدوں میں, بارگاہوں میں, بازاروں میں شہید ہوئے. اس کے بعد ہم نے اے پی ایس کے واقعے سے سیکھا. اے پی ایس کے بعد اس ملک کے تمام پولیٹیکل پارٹیاں, تمام لوگ گڈ بیڈ کاپ اور اچھے طالبان برے طالبان کی بحث سے نکل آئے. انہوں نے کہا ہم ملک بچتا ہے تو ہم بچتے ہیں نا. تو ایک چیز آپ کو ڈیفائن کر جاتے کہ اب آپ نے جانا کیسے ہے. آپ کی جو میڈیا مینجمنٹ ہے نا وہ بہت اچھی ہے. پرسپشن یہ ہے کہ آپ ڈیم سارے اپنے حصے میں لے گئے, جبکہ وہ سارے کے سارے ڈیم پرانے بنے ہوئے, اس میں پی ایم ایل این نے بھی پیسے رکھے ہوئے تھے. یہ سبجیکٹ پہ ابھی آتے نہیں, اب آتے ہیں. سبجیکٹ بیسک پہ رہتے نا, ان آنسر تو کسی چیز کو کرنا ہی نہیں چاہیے نا. تو یہ تو جو بادشاہ ڈیم کا رکھا آپ نے, اس نے 100 ارب تو لاسٹ ان کے بجٹ میں تھا. میری بات سنیں, فیتے تو انہوں نے 25 دفعہ کاٹے. ہاں تو کاٹے. جب وہ الیکشن میں جاتے تھے تو کہتے تھے لیا تم پہ 300 ارب قربان.
डीजे खान ऐसे खान साहब भी कहते हैं कराची तुम पे ऊपर 1100 अरब कुर्बान। नहीं ऐसा नहीं। अब आपको प्रैक्टिस क्यों ग्रीन बस किसने वहां पे बनाई? मैडम वो प्रोजेक्ट भी जो है वो सिंधु के पैसों से बन रहे हैं, उस पे हम नहीं आ रहे, हम टूरिज्म पे आ रहे हैं। नहीं आई एम सॉरी, देखिए आपको पूरा आंसर सुनना चाहिए, ठीक है। एक तो सबसे पहले बात है कि अगर आपने ये कहना है कि ये चूंकि आइडिया पहले था, वो तो फिर पीएमएलए ने तो ये भी क्रेडिट लेने देंगे कि ना कि अगर नवाज शरीफ पैदा हुए होते 1947 में तो वो पाकिस्तान बना चुके होते। हमें तो पता है पाकिस्तान को उन्होंने कितना बड़ा कर किया है ना। आपके पास अगर क्वेश्चन का टाइम है तो मेरे पास आंसर करने का टाइम है। हमारी हुकूमत बनी है 23 साल के जद्दोजहद के बाद पहली दफा। 3.5 साल में हम 70 साल के पुराने काम तो हम उसके ऊपर तो फीते नहीं लगा सकते, लेकिन क्या मुल्क की खातिर जो अच्छे मंसूबे हैं जिसके फीते बार बार काटे गए, रुपया एक नहीं दिया गया, रुपया तो ड्रेन करके वो ले गए दुबई के टावर्स में, मेफेयर के फ्लैट में, सिरे महफिल में, तख्ते रावण में ले गए, मनी लॉन्ड्रिंग कर ली 25-25 अरब की। वो जो आने वाली इनकी नस्लें पैदा नहीं हुई उनके लिए भी पैसा जमा करके चले गए, लेकिन जो पाकिस्तान के मंसूबे थे वो तो वहीं के वहीं पड़े हुए। अगर मेरा लीडर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान उसके लिए पैसे दे रहा है और प्रैक्टिकली उसके ऊपर पैसे लग रहे हैं, तो मेरे ख्याल में क्रेडिट तो फिर पाकिस्तान का है ना कि हमने उसको सियासी नजर नहीं किया। फीते लगे वाली की बात कर रहे हैं ना, तो सबसे पहले तो आप सीपेक पे आएंगे। सीपेक पे इंडिपेंडेंट एनालिसिस का भी ये एनालिस्ट का भी ये है कि सीपेक आपके दौर में आके धीमा पड़ गया है, क्या रीजन? मेरे ख्याल है कि आप मुझे इंडिपेंडेंट मेजोरिटी का नाम बता दो, एनालिस्ट का नाम बता दीजिए। और ये आप आए रोज आप डान अखबार में पढ़ आए रोज तो अखबारों में ये भी लिखा होता है कि नवाज शरीफ आ रहा है, मौलाना आ रहा है, मौलाना जा रहा है, ये भी लिखा होता है। ये भी आप बताना, ये भी आपसे पूछेंगे। ओरिजिनल स्टैटिस्टिक्स तो यही है कि सीपैक के ऊपर जितना बेहतरीन काम हमारे दौरे हुकूमत में हुआ है, अच्छा क्रिटिसिज्म कौन करता है? क्रिटिसिज्म इसके ऊपर करता है पीएमएलए, क्योंकि जब उनके ठेके खुलते हैं ना कि इन्होंने सीपेक के अंदर भी क्या अपने पर्सनल गेन की हुई है, तो फिर ये सीपेक के पीछे छुप जाते हैं कि हमारे एहतसाब न करो, ये तो सीपेक का मायदा था। सीपेक में जो आपने खुद फ्रॉड की है पीएमएलए ने, उसके एहतसाब अगर करते हो आप सीपेक के पीछे, सीपेक को तो कोई नुकसान नहीं पहुंचाने वाला, तो पाकिस्तान का हिस्सा है, हम तो उसके पाकिस्तान तहरीक सीपेक के ऊपर काम हुआ, किसी को ये काम, लेकिन ये अगर करप्शन के पीछे, और उनका तो नारा है एहतसाब करो तो जमहूरियत को खतरा, एहतसाब करो तो पाकिस्तान, एहतसाब करो तो सीपेक को, और भाई खतरा तुम्हें इस मुल्क को, बाकी सीपेक पे खड़ा है, इसके ऊपर तरक्की होगी। सबसे ये सबसे मैंने यहाँ से हुआ सीपेक में कि आपने आके सऊदी अरब की 100 बिलियन डॉलर की जो है वो रिफाइनरी के लिए की, चाइना ने उसको रिजर्वेशन की, वो जो वहाँ ही ये देखिए मेरी बात सुने, सीपेक के ऊपर इसको जितना चाइना खुश है, मेरे ख्याल में अगर बाहर के ममालिक भी इसके ऊपर कोई रिजर्वेशन रखते हैं ना, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये चुभता है, तो चाइना की तरफ से इसको जवाब जाता है उनके एम्बेसडर की तरफ से जो पाकिस्तान में है, और जो उनके भी फॉरेन मिनिस्टर है कि सबसे बेहतरीन काम इस दौरे हुकूमत में सीपेक हो रहा है। जब उनको एतराज नहीं है ना, तो यहाँ पे जो सीपेक के पीछे छुपना चाहते हैं ना, ड्रामे करना चाहते हैं, पर उन्होंने जो करप्शन किया उसका बिल्कुल ठीक। मैडम कौन से 4 फ्रंट पेज के जो उनके बड़े लीडर हैं पीएमएलए के, वो आपको ज्वाइन करना चाह रहे हैं? हमें ज्वाइन करना चाह रहे हैं? वो आप बता रहे हैं उनको कि हमारे लिए भी सोचें और हमें इनके साथ अकोमोडेट करें, और वो कौन से हैं जो नवाज शरीफ को छोड़? मैंने तो ये नहीं सुना, मैंने तो ये जरूर सुना है कि 4 लोग बगावत जरूर शुरू हो चुकी है, 4 लोग ये जरूर गए कि भाई अब नवाज शरीफ ने करप्शन बहुत कर लिया और इसने आना भी नहीं है, और बाजी भी चुनते हयात ना हले, अब्बा जी भी हयात ना हले, बाकी शहबाज शरीफ और उनके बेटे भी कोशिश करें किस तरीके से भाग जाए, तो बेहतर ये है कि जी हम पे ट्रस्ट करें, लेकिन एक तरीके से इसको पॉजिटिव पे लेना चाहिए। चलो कई तो उन्होंने भेड़ बकरियों की बजाय अपनी कोई हाथ बांधने के बजाय कोई तो उन्होंने बात, हम पे ट्रस्ट करने के लिए तो मैं ये मेरा सवाल था कि वो आपसे बुलवाने के लिए कह रहे हैं कि या वो खुद कह रहे हैं कि हमारी एक पार्टी नहीं बना दे? जी वो हमने तो यही सुना है कि वो खुद दूसरों को पैगामात पहुंचाते हैं। वो कौन है मैडम? जो सबको ही पता है, जिन्होंने इनकी सारे पैगामात रिजेक्ट कर दिए। ISPR ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो वो आखिरी कील ही था ना, जब वीजा रिजेक्ट हुआ नवाज शरीफ का और यहाँ से पाकिस्तानी पासपोर्ट का एक्सपायर हुआ, जब बरतानी की हुकूमत को वो पांव पकड़ रहे थे कि वीजा एक्सटेंशन दे दे,
تو پھر اس وقت جب ان کو یہ ڈر لگا کہ وہاں سے ان کو بھیج دیا جائے گا تو پھر ووٹ کی عزت و یاد آ گئی تھی نا. وہ کون ہے پھر کیا مطلب ہے؟ آپ نے ایاز صادق کے الفاظ نہیں سنے ان کے؟ انہوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ نواز شریف آ رہا ہے اور کسی ڈیل کے تحت آ رہا ہے. کیا پی ملین کے کیمپ سے یہ والی باتیں نہیں اٹھی کہ نواز شریف کے راستہ ثانی کے کوئی ڈیل کے تحت آ رہے ہیں؟ وہ تو اس کو تو ریجیکٹ تو پھر BJP نے اپنی پریس کانفرنس کے ذریعے یہ کیا کہ بھائی ہم آپ سے کوئی ڈیل نہیں کرنے والے, آئے اور عدالتوں کا مقابلہ. اچھا, یہ نواز شریف گئے بھی ڈیل کے تحت تھے یا گئے آپ کی پنجاب گورنمنٹ نے ان کے؟ ہمیں تو اتنا پتا ہے کہ وہ ہم سے کہا گیا تھا کہ آپ ان کی زندگی کی گارنٹی دیتے یہ نہیں مریں گے, وہ تو اللہ کا کام ہے. خان صاحب تو کہتے تھے کہ شری مداری رو رہی تھی, اللہ کا کام ہے. دوسری بات یہ کہ اگر ایک شخص یہ کہہ رہا ہو کہ پلیٹلیٹس نیشنل ایشو ہے اور ابھی ان کی زندگی کو خطرہ ہے اور FIR کٹوا دی جائے ہماری حکومت کے خلاف, ایک شخص مرنے والا ہے. پہلا سوال تو ہے کہ 35 سال سے حکومت کرنے کے بعد اپنے برابر کا ایک بھی ہاسپٹل نہیں بنوایا. یہ ترقی کی ہے انہوں نے پاکستان کے دور حکومت میں پاکستان میں. چلو بھاگ بھی گئے, بیماری بھی تھی, پلیٹلیٹس اتنے خراب ہو چکے تھے کہ واقعی مرنے والے تھے, زندگی کو تھریٹ تھا اور ہمارے خلاف FIR بھی ہوئی تھی. انسانی بنیادوں پر ہم نے تو یہ کہا ہے نا کہ ایک وہ سائن کر کے جائیں, آئی تھنک 7 ارب کا یا 6 ارب کا وہ دے کر جائیں کہ ایفیڈیوٹ کے کہیں کہ جی میں یہ واپس آؤں گا, اس پہ اتنے کا فارم بھر کے جائیں. لیکن کورٹ نے شہباز شریف کو 10 روپے کی اسٹامپ پیپر کی حیثیت دے دی نا, لیکن جی میں اس کا ضامن بنتا ہوں, میں اس کو واپس لے کر آؤں گا. بھائی بھی جھوٹا نکلا, کورٹ کے آگے بھی جھوٹ بولا گیا, سب ساری دنیا کو پتا ہے کہ وہاں سے بیٹھ کے وہ دوسرا تھا بھائی بنے ہوئے پاکستان کے اداروں کو پر قدم لگاتے ہیں. اچھا, تو ابھی آپ ان کے بھائی کے ہم نے تو بیماری سنا تھا, لیکن ساری دنیا کو پتا ہے کہ ان کی ہر چیز فورجڈ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, آپ ان کے بھائی کے اوپر جو ہے وہ کیس کرنے جا رہے ہیں یا برطانیہ کی گورنمنٹ سے بات کر کے ان کو بلا رہے ہیں؟ دیکھیے ساری چیزیں ہو رہی ہے. ایک تو برطانیہ کے ساتھ ہمارا اپنا ایک فائدہ ہو رہا ہے پاکستان کا, وہ تو ایک بائیلیٹرل ایشو ہے اور وہ ٹھیک بھی ہونا بھی چاہیے کہ جو لوگوں کے اوپر جرم ثابت ہو جائے, کورٹ اس کو آرڈر کرتے کنوکشن ہو جائے تو وہ ایکسچینج ہونی چاہیے وہ ٹھیک ہے. اس کے انٹیگریٹی کو دیکھا جا رہا ہے, وہ تو بہت ہائی لیول کا ایک ہے, وہ بھی ٹھیک ہے. دوسرا یہ کہ جہاں تک شہباز شریف نواز شریف کی باتیں, دیکھیں نواز شریف کے بارے میں تو کورٹ نے ان کو اشتہاری کرا دیا نا کہ مفروض اشتہاری حاضر ہو. یہ تو باقاعدہ ان سارے اخباروں کے اندر اشتہار چھپا ہے نا, کورٹ کی طرف سے چھپا ہے. تو وہ بھگوڑے تو ہیں, ایکسپونڈر تو ہیں, ان کو واپس تو آنا پڑے گا. جہاں تک شہباز شریف کی بات ہے نا, اگر شہباز شریف کے گارنٹر بنے ہیں 10 روپے کے اس کے پیچھے اسٹیمپ پیپر کے پیچھے کورٹ کے سامنے, تو ان کا بھائی صاحب تشریف تو نہیں لا رہے نا. 4 ہفتوں کی گارنٹی مانگی تھی, اب تو سال سے بھی زیادہ ہو گیا. اس کے اوپر بھی ان کے اوپر کٹبندی ہے. باقی جو اس کے اپنے کیسز ہیں نواز شریف کے اوپر, شہباز شریف کے اوپر, ابھی جو نیا کیس ہے اس کے جو FIA کا کیس ہے, ایک TTS کا کیس ہے, ایک FIA کا 16 ارب کا کیس ہے, 25 ارب کا کیس ہے. ان میں تو سارے منی ٹریل تو کوئی بھی نہیں ہے نا, تو وہ تو ان کو بھگتنی پڑے گی. اس میں تو باقاعدہ پتا ہے کہ 1484 کے ذریعے کیسے انہوں نے 16 ارب کی اور 25 ارب کی منی لانڈرنگ کی. کوئی جو ہے وہ پنڈ دادن خان میں پاپڑ بیچتا تھا, پاپڑ بیچنے والے کے اس میں 4 ارب پیسے کیسے آئے, مجھے بتایا پاپڑ والے کے پاس 4 ارب ہو سکتے ہیں. آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اور اس میں شہباز شریف نے اپنی بیویوں کے وہ خریدے ہیں, جائیدادیں خریدی ہیں. ٹھیک بات ہے. اچھا, عوام کا یہ کہنا ہے, لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ مہنگائی اتنی بڑھ گئی ہے اور آپ سے اگر پوچھا جاتا ہے تو آپ ان کو گناتے ہیں کہ یہ ان کے پاپڑ بیچتے تھے, ہم ان کو, جبکہ ان سے پیسے بھی ابھی تک نہیں نکلے. جبکہ مراد سعید صاحب کہتے تھے کہ دوسرے دن ہی ہم ان کو اڑا کے اور اتنے پیسے لے آئیں گے, اور مہنگائی دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. یہ آپ کے لیے کتنا بڑا تھریٹ ہے مہنگائی, خاص طور پہ جو ابھی پشاور کے الیکشن ہوئے اس میں آپ باہر ہیں؟ سوال تو یہ ہے کہ کیا مہنگائی ہماری وجہ سے؟ مہنگائی تو ایک انٹرنیشنل فینامنا ہے جو پینڈیمک کے بعد ساری دنیا میں ریسیشن آئی ہے. دنیا کی بڑی بڑی اکانومیز, یہ تو خان صاحب کہتے تھے کہ ڈالر بڑھتا ہے تو چور ہوتے ہیں, کرپشن ہوتی ہے. وہ تو خان صاحب, کوئی پوری بات تو سنیں نا, تو وہ تو پوری دنیا میں مہنگائی ہے. پیٹرول ہمارے اس کی قیمت, جو انٹرنیشنل چیزیں کموڈیٹی, وہ تو ہمارے ہاتھ میں تو نہیں ہے. لیکن ملک کیا کر سکتا ہے؟ ملک یہ کر سکتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے وہ غریبوں کے اوپر ٹیکس پاس آن نہ کر دے, اور جہاں پہ ٹیکس کہیں پر پاس آن ہے وہاں پہ ہم 260 ارب کے احساس پروگرام جیسے لے کر آئے, جس میں ہمارے ڈیروں کے آنے کے بجائے اگر آپ کا پاورٹی اسکور نیچے ہے تو آپ کو 12,000 احساس کی حالت سے کیش آپ کو مل جائے. دوسری صورت میں آپ سبسڈی جو ہے وہ دے کے آپ آٹا چینی کو کم کر سکتے ہیں. ساری دنیا کو پتا ہے کہ پاکستان کی جو یوٹیلیٹی اسٹور تھا, ہمیں 10 ارب خسارے میں ملے تھے, ہم اس کو 14 ارب کی سیل کے اوپر لے کر گئے ہیں, اور ہم نے وہاں پہ سستے بازار لگا کے, اور ہم نے رمضان اس میں بازار بھی اس میں لگا کے اب دیے ہیں. ابھی بھی جو احساس راشن پروگرام اس میں کی حالتوں میں کر رہے ہیں. جہاں تک اس کی بات ہے کہ ہم پچھلی حکومت کو دیتے ہیں, تو اگر آپ کو جو ہے
ये कहा जाए कि आपने ये प्रोग्राम रिकॉर्ड करना है, आप ही ने कैमरे के पीछे खड़े होना है, आपने यहीं पर बैठना है, आपने सारा सब लेकर आए तो आप कर सकेंगे? आपको 4 लोगों की जरूरत है ना। तो जब हमें एक घर मिला जिसके अंदर सामान भी नहीं रखा हुआ था, जो था भी कर्जे के ऊपर चल रहा था, वो जो दिया भी रेंट के ऊपर था, रेंट के ऊपर भी सूद चढ़ गया, सरकार के हमें ये इकोनॉमी चलाओ, तो हमने तो अपने महल नहीं बनाए ना। अच्छा, उसके तो लोगों का कहना ये है कि आपने तो इदारे बेच दिए, आपने तो स्टेट बैंक, अपोजिशन का कहना ये है कि वो आपने आईएमएफ को दे दिया। आप तो कहते थे कि आईएमएफ के पास जाएंगे तो फिर ये करेंगे, फिर वो करेंगे। सबसे पहली बात तो आवाम भी आपकी तरफ से सुन रही है कि हमने अपने लिए कोई कर्जा नहीं लिया। ठीक है, हमने पिछली हुकूमतों के कर्जों के ऊपर जो सूद के ऊपर भी सूद चढ़ा था उसको वापस करने के लिए इंडेक्शन, जो करप्शन की इंडेक्स है वो बढ़ गई है। नहीं, पहले पूरा एक पढ़ने के पूरे सवाल सुने ना, क्लियर करते थे। जी। एक तो ये कि हमने अपना तो कोई कर्जा नहीं लिया, ना हमने स्टेट बैंक से कोई बोरिंग की है। इन्होंने 8 ट्रिलियन स्टेट बैंक से बोरिंग की, इसका मतलब है कि नोट छापे। आप रुक जाए ना फिर, जब आप स्टेट बैंक की बोरिंग की बात कर रहे हैं तो आप प्राइवेट बैंक से कर रहे हैं, आप फॉरेन बैंक से कर रहे हैं, वो इससे ज्यादा जहर है। नहीं, देखिए मेरी बात सुनिए, स्टेट बैंक से बोरिंग करना ठीक है। नो नॉट एट ऑल। लेकिन ना आप इकोनॉमिस्ट है ना मैं इकोनॉमिस्ट हूं। सिंपल बात हम ये समझते हैं ना कि अगर आपने 8 ट्रिलियन नोट छापे, आपने स्टेट बैंक को नोट छापने की मशीन बना दिया, आप वो लोन ले रहे हैं प्राइवेट बैंक से। नॉट एट ऑल। देखिए प्राइवेट पार्टनरशिप में 4% पे ले रहे हैं। इट्स नॉट लाइक दैट। देखिए प्राइवेट पार्टनरशिप में और पब्लिक उसमें फर्क है, और नोट छापने की मशीन में फर्क है। दूसरी बात ये जो दोनों हमने जो हमने स्टेट बैंक की या कोई अमेंडमेंट की, ये अमेंडमेंट इनकी पिछले वक्तों की भी प्रपोज नहीं। ठीक है, या तो ये कि हम इसको स्टेट मशीनरों को अपने लिए नोट छापने की मशीन बना के मसनूई महंगाई को खत्म करके रुपए को डीवैल्यू कर रहे हैं। अगर आप ये चाहते हैं, हम लोग मैं ये समझूं कि ये प्रपोज उनकी थी तो आप उन्हीं के फुट स्टेप जो है वो फॉलो कर रहे हैं। तो आईएमएफ से कर्जा किसने लिया था? हमें सबने लिया था। हमने तो उल्टा स्टेट बैंक को इंडिपेंडेंट किया है कि ताकि इदारों की मुदाखलत बंद हो जाए। उल्टा पार्लियामान के हमने अंडर किया है कि जब भी पार्लियामेंट चाहे तो सिंपल मेजॉरिटी से खत्म कर सके इस अमेंडमेंट को। आप क्या समझती हैं कि पंजाब में जो बुजदार साहब है उसकी परफॉर्मेंस इतनी अच्छी है कि 2023 में आप पंजाब से अभी कल तो इंडेक्स आया, अभी आप मुझे डिफरेंट इंडेक्स दिलवा रहे थे या सर्वे, अभी कल तो एक सर्वे आया है जिसमें तमाम सीएम्स के मुकाबले में उस्मान बुज़दार साहब की परफॉर्मेंस सबसे बेटर है। अच्छा, तो हम समझे कि उस्मान बुज़दार साहब समझे क्या? देखिए लीडर तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान है। तो फिर आप उसको भी तो नहीं समझ रही है ना कि जो करप्शन की इंडेक्स आपकी बड़ी, आप उसको इनकार कर रही हैं। नहीं, मेरा ख्याल में आपका जो रेफरेंस है ना करप्शन की इंडेक्स का, वो आपका वो है ये जो पिछले दिनों एक सर्वे आया है, सॉरी इंडेक्स आया है, उसमें ये हुआ था कि फर्ज करें आपने कोविड की वैक्सीन खरीदी, वो पीआईए के जरिए क्यों नहीं आई, वो प्राइवेट उसके जरिए क्यों आई। अच्छा। ये जो डिस्क्रिपेंसीज होती हैं, ये जो मिसमैनेजमेंट होती है, जब उस वक्त कोविड के अंदर पाकिस्तान की फ्लाइट किसी और मुल्क में बंद थी तो किसी तरीके से तो हमने पाकिस्तान के अंदर लेकर आनी थी। वो इस तरह की मैनेजमेंट की इशू होते हैं। ये ऑडिट पैरा हमेशा लगते हैं, हमेशा ऑडिटर जनरल के उससे आते हैं, ये पीएससी के जरिए भी आते हैं, उसके जवाब वापस कर दिए जाते हैं कि इसकी वजह ये रीजन थी, ये रीजन थी। बाकी जो ऑडिट है, मेरा तो ख्याल है कि कोई फाइनेंशियल करप्शन का तो कोई ऑडिट उसके ऊपर नहीं है। बिल्कुल ठीक है। ये जो बहुत सारे एडवाइजर्स और मिनिस्टर्स जो कोई चीनी में और कोई किसी में वो निकाले गए, वो गलत। कौन किसको निकाले? आपके अपने जो कैबिनेट में थे, जिनके पास जहाजों थे, वो किधर गए? हमारे कैबिनेट में कौन था जिसके पास? कोई नहीं, बताए ना कौन था? तरीन साहब। तरीन साहब तो कभी कैबिनेट का हिस्सा नहीं रहे, और तरीन साहब तो इलेक्शन ही नहीं लड़े, क्योंकि वो तो उनको तो सुप्रीम कोर्ट ने वो कर दिया था कि वो इलेक्शन ही नहीं लड़ सकते, तो वो कैसे फिर कैबिनेट का हिस्सा थे? अच्छा, तो उनका कोई अपने इन्फॉर्मेशन दुरुस्त उनका और ये काटिएगा भी नहीं, मैं कह रहा हूँ बिल्कुल नहीं काटे, उनका रोल भी कोई नहीं था। बिल्कुल भी नहीं था। ठीक है, क्या रोल था उनका? पार्टी के वो हैं, पार्टी के वो रहेंगे, और पार्टी की में उनकी खिदमत है, पार्टी के उसमें वो ओहदा रख सकते हैं, वो जरूर काम करें, लेकिन पार्टी का भी उनके पास कोई ऐसा ओहदा भी नहीं है। लेकिन ये कि वो काबीना का तो कभी हिस्सा थे नहीं। ठीक है मैडम। और दूसरा जो आपने इसकी चीनी की बात की है, टोटल 29 बिलियन की सब्सिडी दी गई, 27 बिलियन की पीएमएल पीपल्स पार्टी के दौर में दी गई। जब उसके लिए उनको बुलाया गया शुगर कमीशन में, तो सिंध की हुकूमत ने कहा कि मैं इस शुगर कमीशन के आगे बैठता नहीं हूँ। 3 अरब की सिर्फ हमने टोटल सब्सिडी दी है। उसके पीछे प्लानिंग मिनिस्टर असद उमर साहब जो उस वक्त फाइनेंस थे मिनिस्टर थे, हमारे सीएम उस्मान बुज़दार साहब, और हम सब उसके अंदर बैठे और हमने प्रॉपर जवाब दिया कि 3 अरब की सब्सिडी हमने कहाँ दी। मेरी तो कोई शुगर मिल नहीं है, ना आपकी होगी, ना पीएम साहब की है।
29 अरब में से 3 अरब की हमने टोटल सब्सिडी है, उसके हम जिम्मेवार हैं, हमने जवाब दी है। 27 अरब की कौन सी मिलों के अंदर गई है? जरदारी की मिलों में गई, ओमनी ग्रुप के पास गई है, शरीफ ब्रदरान के पास गई है, वो 27 अरब का जरूर जवाब दे। बाकी जहांगीर खान तरीन साहब वाज नेवर पार्ट ऑफ द कैबिनेट। ठीक है, सिंध में ये बताएं मैडम, सिंध में अब आप जो 2023 लास्ट क्वेश्चन, सिंध में आपने क्या स्ट्रेटजी बनाई है पीटीआई की? सिंध में किस तरह से आप 2023 को? देखिए, सिंध के अवाम ने स्ट्रेटजी तो हमारे जो तो हर रोज बनती भी और करनी भी चाहिए। हर पार्टी को अपनी सेल्फ एनालिसिस करना चाहिए, पार्टियों को सीखना चाहिए, शिकस्त से भी जीतना चाहिए, जीत से भी जीतना चाहिए, नेक्स्ट इलेक्शन की हमेशा मनसूबाबंदी भी करनी चाहिए। लेकिन पीपल्स पार्टी की 14 साल से कंजर्वेटिव हुकूमत है, 2023 तक उनको भी 2 साल और दे दें, उसमें तकरीबन 16 साल हो जाएंगे। इनको जो बल्कि इससे भी शायद ज्यादा हो जाएंगे। जो हमारे सिंध के अवाम है ना, वो वोट डालने से पहले जरूर सोचें कि जिनकी कंजर्वेटिव हुकूमत है अभी 14 साल है, हमें 3.5 साल हो गए। इनकी जो कंजर्वेटिव हुकूमत है, उन्होंने कराची के सारे नाले के ऊपर इंक्रोच करके कराची को गंजदा कर दिया, दुनिया के बदतरीन शहरों में आ गया। उसके नाले फेडरल गवर्नमेंट के साथ फोकस जब वहां पे आई तो लोग है वो जीपे खरीदी, उसकी स्प्रे टेडी गवर्नमेंट्स ने दिया, जबकि हमारे पास इसी तरीके से कोविड की वैक्सीन को उसमें तो प्रॉमिस कि वो अपने मास्क सैनिटाइजर वैक्सीन या पे फेडरल गवर्नमेंट हॉस्पिटल वहां पे काम। तीसरा ये कि जो मदर एंड चाइल्ड हमारे पास बन रहे हैं, कॉलेज हॉस्पिटल हमारे पास बन रहे हैं, इनके स्कूलों में घोड़े गधे बंधे हुए हैं, आटे का जो बहरान आता है या गंदम का बहरान आता है, इनके वज़रा ने कहा कि 6.5 मिलियन टन गंदम चूहे खा गई। 14 अरब की गंदम की इनकी अपनी वो निकली, ये इनकी अपनी एक ऑडिट है। तो कराची के लोग वोट डालने से बेहतर है कि ये सोचें सिंध के हुकूमत के लिए वोट डालने से पीपल्स पार्टी के लिए कि क्या ये चाहते हैं कि पूरा पाकिस्तान कराची की तरह गंजदा हो जाए, क्या लड़काना की तरह पूरा पाकिस्तान एड्सदा हो जाए, क्या कराची के नालों की तरफ पूरे पाकिस्तान के नाले ऐसे बहें, क्या थर की तरह जो 450 बच्चे सालाना भूख अफलास से मरते हैं, क्या पूरे पाकिस्तान के बच्चे भूख अफलास से मरे? जो इनके स्कूलों में भैंसे बंधे हुए, घोड़े बंधे हुए, क्या पूरे पाकिस्तान के स्कूलों में अभी 400 स्कूल सिंध के अंदर बंद हुए हैं? ठीक है तो मैडम, ये सिंध के अवाम को सोचना चाहिए। और दूसरा, बिल्ला वजह भुट्टो जरदारी को 10 दफा पीपल्स पार्टी ने लॉन्च किया है, क्या ये अपने पोर्टफोलियो में बताना पसंद फरमाएंगे कि कोई 1 रुपया उसने अपनी जेब से कमाया हो, कोई मेहनत की हो, अगर कोई उसके पास नॉलेज हो, कोई उसको उसने अपने हलके में या इलाके के लिए कोई काम किया, सिवाय इसके कि जबरदस्त भुट्टो लगा दिया? क्या भुट्टो का नाम बेचने से सिंध के अवाम की हालत बेहतर होगी? सिर्फ आखिर उस पे ऑनरेबल जज साहब ने फरमाया था कि डाइन भी 7 घर छोड़ देती है, लड़काना तो आपका सियासी किबला है। हमें देखें कि हमने डेरा गाजी खान को कैसे बनाया। अच्छा, अगर वो इस पे ये सवाल करें कि आप माहौलियात की वजीर हैं और इस वक्त लाहौर माहौलियात में गंदा तरीन शहर है तो पोल्यूशन में, तो वो उसकी रिस्पांसिबल भी PMLN है? जो सबसे बड़ी बात ये कि हमारे जितने भी लोग हैं या जितने भी हमारे इवन सिंध की भी हुकूमत है, उन सबको एक दफा बार अपने नॉलेज में इजाफा कर लेना चाहिए कि इन्वायरमेंट की प्रॉपर प्रोविंशियल मिनिस्ट्री है, इन्वायरमेंट उनका काम है। एग्रीकल्चर एक प्रॉपर मिनिस्ट्री प्रोविंशियल, ये उनका काम है। फॉरेस्ट प्रॉपर मिनिस्ट्री, ये उनका काम है। मेरे पास क्लाइमेट चेंज है, क्लाइमेट चेंज ने यहाँ से बैठ के क्लीन ग्रीन पाकिस्तान, 10 बिलियन की सुनामी, क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर, ई-व्हीकल पॉलिसी, इकोसिस्टम रेस्टोरेशन, और दुनिया में जितना क्लाइमेट चेंज पे नाम बनाया है 3.5 साल में, 70 सालों में से नहीं हुआ। वेक अप, एवरी प्रोविंस शुड वेक अप। उनके एनवायरनमेंट मिनिस्टर काम करें, उनके फॉरेस्ट मिनिस्टर काम करें, उनके लोग अपने मिनिस्टर्स काम करें। लाहौर के लिए मैं यहाँ से बैठ के जितना कर सकती थी, कराची से जितना बैठ के मैं यहाँ से कर सकती थी, मैंने किया। इंक्रीज प्रोविंशियल मिनिस्टर चाहे वो जिस भी सूबे को अपने हिस्से का काम करें। मैडम, अब आखिर में आप हाफ से ज्यादा जो हमारी खवातीन हैं, नौजवान जो हमारी लड़कियां हैं जो देहात में रहती हैं, उनके लिए मैसेज दें कि आपने देहाती खातून होने के नाते इन सरदारों के साथ किस तरह से लड़ी, किस तरह का आपके अंदर एक फेयरनेस लेस था कि आपने उनको टक्कर दिया और हमारी खवातीन को क्या?
یہ جہاں تک اگر آپ نے اسپیشلی جو ہمارے رورل ایریا کی خواتین کا دیہات ایریا کا آپ نے استعمال کیا تھا، میں سمجھتی ہوں وہ زیادہ تگڑی ہے، وہ زیادہ کمپیٹنٹ ہے. وہ اس کی وجہ ہے کہ میرا اپنے ایکسپیرینس سے اپنے حلقے کے لحاظ سے مجھے 10 سال 12 سال اپنے حلقے میں سیاست کرتے ہوئے ڈیرہ غازی خان. جب ایک دیہاتی ایریا کی خاتون کے اوپر وائلنس کی انتہا ہو جاتی ہے تو اس کی بس ہو جاتی ہے اور وہ آتی ہے ہمارے پاس کا ہمارے مدد کر، اور وہ یہ پرواہ نہیں کرتی کہ لیکن جب ایک پڑھی لکھی خاتون شہر کے خاتون کے ساتھ کوئی زیادتی کرتا ہے، کوئی وائلیشن کرتا ہے یا کوئی اس کا استحصال کرتا ہے تو وہ ہمیشہ اپنے اسٹیٹس سے ڈرتی ہے، اپنے خاندان سے ڈرتی ہے کہ میرے خاندان کا نام بدنام ہو جائے. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ خواتین بہت زیادہ پوٹینشیل ہے ہمارے دیہاتی ایریا میں، اور جو ہماری پڑھی لکھی خواتین ہیں، ہم جیسے خواتین، ان کا یہ فرض ہے کہ ان کی مدد کریں. جو اصل حقوق ہیں ہمارے، جو ہمارا جو اصل رائٹ ہے، ابھی تو ہم نے بہت وومن پروٹیکشن کے لاز بنا دیے ہیں. ہمارے جو سکسیشن سرٹیفکیٹ ہے وہ ہم نے اس کے چند دن کی مدت محسوس کر دی ہے، اور یہاں تک کیا ہے کہ ہر جگہ پہ سینٹر بن گئے کہ جاب خواتین کی. لیکن بات یہ کہ اپنے حقوق کے لیے خود بھی کھڑا ہونا ہوتا ہے. گھر سے میں سمجھتی ہوں کہ خواتین کا اگر آپ اپنی بیٹی کو پریزز لیں گے تو اگلے سسرال والے یا اگلے دنیا والے لوگ جو اس دنیا میں جہاں پہ آفیسز میں جاتے ہیں کہیں پر اپنی پروفیشنل اسٹڈی بھی کریں گی وہ آپ کو اس کا اتنا ہی برابر کام دیں گے. لیکن اگر آپ اپنے گھر کے اندر ان کے ساتھ ناانصافی کریں گے تو اگلے بھی اس کے ساتھ ناانصافی کریں گے. تربیت تو گھر سے شروع ہوتی ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ ہماری خواتین میں بہت پوٹینشیل ہے. ہمیں صرف رائٹس ہمارے پاس ہیں، اور جو ہمیں اسلامی معاشرے نے وہ دیے ہیں ہمارے رائٹس، وہ کسی اور قانون کے سے زیادہ وہ نہیں ہے. یہ زیادہ بیٹر ہے ہمارے اسلامی قوانین جو ہمارے عزت اور ہمارا جو مقام ہے. بات یہ کہ ہم اپنے حقوق کو ایکسرسائز بھی کر رہے ہوتے ہیں. پھلندے ہر جگہ پڑے ہوتے ہیں لیکن کرنے ایکسرسائز نہیں ہوتا ہے. دوسری یہ کہ جب بھی فیلڈ میں آئے، کہیں پر بھی آئے، گریس کے ساتھ، عزت کے ساتھ. یہ جو کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ کچھ دنوں میں اسٹارٹ اپ مل جاتا ہے، وہ عارضی ہوتا ہے. اگر آپ نے زندگی میں آگے بڑھنا ہے تو آپ کو ہمیشہ گریس کے ساتھ اور یہ رکھنا ہے کہ اگر آپ ایک کامیاب خاتون ہیں، اگر آپ غلط کام کریں گے تو بہت سارے آنے والے بچوں کا راستہ رک جائے گا، لیکن اگر آپ اچھا کام کریں گے تو آنے والے بہت سارے بچوں کے لیے راستہ کھل جائے گا. ابھی آپ نے ڈیفائن کرنا ہے کہ آپ نے زندگی میں لتا جن صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ہم اس کے ساتھ آج کا پروگرام اپنے آپ کو